بلوچستان کے تاریخی شہر سبی میں بلوچ کلچر ڈے کی مناسبت سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی کمانڈنٹ سبی اسکاؤٹس کرنل سردار بہادر محمد تھے۔ اس بارے میں مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ 7 نیوز میاں یوسف سے، جی بتائیے گا۔ جی بالکل، اگرچہ ہم بلوچ کلچر ڈے کی تو آج دنیا بھر کی طرح بلوچستان کے تاریخی شہر سبی میں بھی بلوچ کلچر ڈے انتہائی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ اس ضمن میں جرگہ ہال آڈیٹوریم میں ایک تقریب منعقد ہوئی جس کے مہمان خصوصی کمانڈنٹ سبی اسکاؤٹس کرنل سردار بہادر محمد تھے۔ جبکہ اگرچہ ہم بات کریں اس کلچر ڈے کی تو کلچر ڈے میں نوجوانوں نے سر پر پگڑی باندھ کر، اس کے علاوہ بلوچی جو لباس ہے وہ تنزیب کر یہاں بیٹھے ہوئے تھے، اور اس کے علاوہ ڈھول کی تاپ پر بھی نوجوان رقص کر رہے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ چند نوجوان موجود ہیں، ہم ان سے پتہ کرتے ہیں جی بلوچ کلچر ڈے کس طرح منا رہے ہیں آپ؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمیں آج فخر ہے کہ 2 مارچ ہماری کلچر، ہماری پہچان ہے۔ آج ہم چاکر اعظم شہر سبی میں اپنا بلوچ کلچر ڈے منا رہے ہیں جوش و خروش سے، اور یہاں پہ ہمارے برادر اقوام جتنے بھی رہتے ہیں انہوں نے بھی بڑھ چڑھ کر ہمارے اس خوشی میں شرکت کی، ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں۔ یہ کلچر آج کا نہیں ہے، یہ کلچر ہزاروں صدیوں سال پرانا کلچر ہے۔ ہمارا بلوچ کلچر امن کا نام ہے، اور بلوچ ایک امن پرست قوم ہے، اور آج ہم بہت خوشی محسوس کریں ہمارے نوجوان بوڑھے بڑے سارے سیلیبریٹ کر رہے ہیں کلچر۔ ہاں جی بالکل، یقیناً آپ نے یہاں پر ان نوجوان کی باتیں سنی، ان کا یہاں پر یہ کہنا ہے کہ بلوچ کلچر ڈے امن و سلامتی اور محبت کا پیغام دینے والا ہے، اور بھائی چارے کو آج یہاں پر فروغ دیا جا رہا ہے تاکہ جو بلوچ کلچر ڈے ہے۔ یوسف بہت شکریہ آپ کا۔